السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں انجینئر حسنین مہر اور آج میں آپ کے لیے ایک بہترین لوکیشن پہ اجنیانوالہ شہر کے اندر چار مرلے کا ڈبل سٹوری مکمل تیار گھر لے کے آئے ہوں۔ اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو میری دائیں طرف یہ وہ بازار ہے جو بابا صادق شاہ ولی رحمۃ اللہ والا ہے، اور میرے بائیں طرف ایک بہت خوبصورت مسجد ہے جس کا نام غوثیہ رضویہ ہے، اور اس ہماری گلی میں جس کی وائڈ 6 فٹ ہے اس میں ہمارا چار مرلے کا خوبصورت تیار گھر ہے۔ آئیے ہم اس کو اندر سے دیکھتے ہیں اور اس کے بارے میں مزید معلومات دیتے ہیں، اور اینڈ پہ میں اس کی قیمت بتاؤں گا جو اتنی کم ہے کہ جو اس کے ملبے سے بھی بہت کم ہے۔ یہ ایک اپرچونٹی ہے اس بندے کے لیے جو اجنیانوالہ میں اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے۔ جی سر، ہم اس لوکیشن پہ پہنچ گئے ہیں۔ یہ ہمارا خوبصورت گھر ہے جس کا ایک بہترین گیٹ لگا ہے۔ اس کی فرنٹ ایلیویشن کی بات کی جائے تو ایک بہت ہی خوبصورت ڈیسنٹ فرنٹ ایلیویشن بنایا گیا ہے جو ڈبل سٹوری ہمارا گھر ہے۔ آئیے ہم اس کا اندر سے وزٹ کرتے ہیں۔ انٹر ہوتے ہی اس کی ماربل لگا ہوا ہے جو ایک بہترین کنڈیشن میں ہے، اور میری بائیں طرف واش روم ہے جو گھر کے کامن یوز کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ اگر بات کی جائے بائیں طرف تو یہ ہمارا ڈرائنگ روم ہے جو مہمانوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جو ایک بہت اچھی کنڈیشن میں ہے، اور اس کی وائڈ کی بات کی جائے یہ 12x14 کا ہمارا ڈرائنگ روم ہے۔ میں وائڈ اس لیے بتاتا ہوں جو لوگ اجنیانوالہ میں نہیں رہتے، دور سے ہیں، وہ ویڈیو دیکھ کے ہی پتہ لگا سکتے ہیں، فزیکل آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ ہمارا بیڈ روم ہے جو ایک بہترین سائز کا بیڈ روم ہے۔ اگر اس کی لمبائی کی بات کی جائے 15 فٹ لمبا ہے اور تقریباً 14 فٹ چوڑا ہے۔ اسے ماسٹر بیڈ روم بھی کہا جا سکتا ہے، اگر ماسٹر بیڈ روم کہیں تو اسے غلط نہیں کہہ سکتے۔ اس کے ساتھ ہمارا دوسرا بیڈ روم ہے جسے ہم ماسٹر بیڈ روم کہتے ہیں، جو ایک بہترین سائز میں ہے۔ اگر اس بیڈ روم کی بات کی جائے اس کی لمبائی تقریباً 20 فٹ ہے اور چوڑائی 12 فٹ ہے۔ یہ ہمارا ماسٹر بیڈ روم ہے جو ایک بہت اچھی کنڈیشن میں ہے۔ اگر اس گھر کی کنڈیشن کی بات کی جائے یہ فلی تیار گھر ہے، یہاں پہ ایک بہت ڈیسنٹ فیملی رہتی ہے۔ اگر ہمارے کامن ہال کی بات کی جائے اس میں ٹائل کا کمبینیشن بہت خوبصورت ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اوپر کی طرف جاتے ہیں اور فرسٹ فلور کو وزٹ کرتے ہیں۔ یہ ہماری بہت ہی خوبصورت اچھی وائڈ میں سٹیئرز بنائی گئی ہیں۔ سٹیئر سے اوپر انٹر ہوتے ہی ہمارا ایک کچن ہے جسے اوپن کچن کہا جا سکتا ہے، جس کی مکمل تیاری کی گئی ہے۔ شلفیں ڈلی ہوئی ہیں، پانی کی انڈر گراؤنڈ وائرنگ ہوئی ہے، بجلی کی بھی انڈر گراؤنڈ وائرنگ ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہماری دائیں طرف انٹرنس ہے فرسٹ فلور پہ جانے کے لیے۔ یہ اوپر آتا ہی ایک بہت اچھا نظارہ آتا ہے۔ یہ ہماری لابی ہے سردیوں میں، گرمیوں میں انجوائے کرنے کے لیے، گرمیوں میں بارش انجوائے کرنے کے لیے، سردیوں میں چائے وغیرہ پینے کے لیے۔ ایسے ہمارے بالکل بائیں طرف ہماری کامن ہال ہے جس میں ہم بیٹھ کے مہمانوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ باتیں کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمارا ایک اور بیڈ روم ہے جو ایک بہت اچھی سپیس میں ہے۔ اگر اس کی سپیس کی بات کی جائے یہ 14x12 کا بیڈ روم ہے۔ ہمارے فرسٹ فلور پہ 2 بیڈ روم ہیں، اور جو ہمارا گراؤنڈ فلور ہے اس پہ 2 بیڈ روم اور 1 ڈرائنگ روم ہے۔ اگر اس کے ساتھ بات کی جائے تو یہ ہمارا ایک اور بیڈ روم ہے جو میری بائیں طرف ہے۔ اس کو لاک لگا ہے، اس میں ذرا سامان پڑا ہوا ہے۔ یہ ماسٹر بیڈ روم ہے جس کی لمبائی تقریباً 20 فٹ ہے اور چوڑائی 12 فٹ ہے۔ آئیے ہم آپ کو اپنے فل جو تھرڈ فلور سیکنڈ فلور ہے اس کا وزٹ کرواتے ہیں۔ یہ انٹر اوپر ہوتے ہی یہ ڈون چھت ڈلی ہوئی ہے جو کچن کے اوپر ہے۔ یہ ہماری بہت ہی کھلی سپیس میں ہماری چھت ہے، اس میں ہم گرمیوں میں یہاں چھت پہ ریسٹ کر سکتے ہیں، اور سردیوں میں فیملی کے ساتھ یہاں پہ بیٹھ کے دھوپ سن لائٹ لے سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی چھت ہے، اور آپ نے اس گھر کا ایلیویشن دیکھا ہے، ایک بہت خوبصورت ایلیویشن کے مطابق اسے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اور اگر میں اس کی آپ کو پرائز بتاؤں تو صرف 25 لاکھ روپے میں ہم آپ کو یہ گھر دے دیں گے۔ جلدی کریں، اس گھر کا اگر فزیکل وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرا کنٹیکٹ نمبر 0340-01-22-136 ہے۔ اجنیانوالہ ڈسٹرکٹ میں میرا آفس ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ گھر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ گھر پسند آیا ہو، اپنے دوستوں،
عزیز رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں، کیا پتہ کس بندے کی یہ ضرورت ہو۔ آپ کے شیئر کرنے سے کسی کی ضرورت پوری ہوتی ہے، تو آپ کو شیئر ضرور کرنا چاہیے، ضرور کرنا چاہیے۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا حسنین مہر۔